الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حبيبه الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر حاسد إذا حسد ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پھر ایک بار ہم اخلاقیات پروگرام میں آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ نشست میں آپ کے سامنے غصہ، عفو و درگزر، اس کے تعلق سے آپ کے سامنے گفتگو کی گئی تھی کہ انسانی زندگی میں ان تمام چیزوں کے کرنے کی وجہ سے کیا کچھ نقصانات ہوتے ہیں اور ان تمام چیزوں کا اثر انسان کے اخلاق پر کیا کچھ پڑتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج کی نشست میں میں آپ کے لیے ایک ایسا موضوع لے کر آیا ہوں جو موضوع ہے حسد کی تباہ کاریاں۔ معاشرے کے اندر حسد سے کیا نقصانات کچھ ہو رہے ہیں، انسانی زندگی میں اس کے کیا کچھ برے اثرات پڑ رہے ہیں، ان تمام چیزوں کے تعلق سے انشاءاللہ ناظرین کرام آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ اس بری عادت اور اس بری صفت سے اپنے آپ کو بچانے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما۔ حسد ایک بہت بڑی بیماری ہے جو اخلاقی بیماری کے اندر شامل ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حسد کس کو کہتے ہیں، حسد کس چیز کا نام ہے، حسد کو کون سی چیز ہے جس سے شریعت نے ہمیں منع کیا ہے۔ حسد کے معنی ہوتے ہیں کہ سامنے والا بھائی اپنے بھائی کی نعمت کو دیکھ کر کے اپنے دل کے اندر یہ جذبہ پیدا کرے، یہ ارادہ اپنے دل کے اندر رکھے کہ میرے سامنے والے بھائی کے پاس جس طرح کی بھی نعمت ہے وہ نعمت چھن جائے، وہ نعمت اس سے ختم ہو جائے اور وہ نعمت مجھے مل جائے۔ اللہ اکبر۔ یعنی سامنے والے کی نعمت کو دیکھ کر، سامنے والے کی اچھائی کو دیکھ کر کے اپنے دل کے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا، یہ کیفیت پیدا کرنا کہ مثال کے طور پر اللہ نے کسی بندے کو مال و دولت دے رکھی ہے، اللہ نے کسی بندے کو صحت و تندرستی کی قوت دے رکھی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے کسی انسان کو جاہ و منصب پہ اللہ رب العالمین نے فائز کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے کسی کو اقتدار دے رکھا ہے۔ اب سامنے والا اپنے دل کے اندر یہ ارادہ لاتا ہے، بار بار اپنے دل کے اندر یہ خیال لاتا ہے کہ اس کی اچھائی ختم ہو جائے، اس کا عہدہ منصب چھن جائے، اس کا مال و دولت ختم ہو جائے، اس کی آل و اولاد ختم ہو جائے اور مجھے یہ سب چیز مل جائے۔ اللہ اکبر۔ یہ بری صفت ہے، بہت قبیح صفت ہے جس کی شریعت نے بڑی مذمت بیان کی ہے۔ حسد کرنے والا اپنے سامنے والے بھائی کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے کا ارادہ رکھتا اپنے دل کے اندر۔ حسد کی آگ ایسی آگ ہے جو جس آگ کے اندر دوسروں سے زیادہ خود حسد کرنے والا اس آگ کے اندر جلتا ہے۔ حالانکہ حسد کرنے والے کو عموماً اکثر کچھ فائدہ تو نہیں ہوتا، لیکن حسد کی آگ میں حسد کرنے والا ہمیشہ جلتے رہتا ہے، بے قرار ہوتے رہتا ہے، بے چین ہوتے رہتا ہے، ہر وقت حسد کی آگ اسے پریشان کر کے رکھتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، نسائی کی روایت ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کتنی پیاری بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں، لا یجتمعان فی قلب عبد الایمان والحسد۔ نسائی کی روایت ہے یہ کہ بندے کے اندر دو چیزیں کبھی داخل نہیں ہو سکتی، دو چیزیں ایک ساتھ کبھی جمع نہیں ہو سکتی ہے، ایک مومن کے دل میں ایمان بھی ہو اور حسد بھی ہو، یہ ناممکن سی چیز ہے۔ اگر ایمان ہے تو حسد نہیں ہے، اگر حسد ہے تو ایمان نہیں ہے۔ یعنی اس بات کا انکار کیا جا رہا اس حدیث کے ذریعے سے کہ جو مومن ہے اس کے دل میں کبھی حسد کے تعلق سے وہم و گمان میں خیال نہیں آتا، اپنے بھائی کے تعلق سے غلط خیال نہیں پیدا کرتا ہے، اور یہ کام تو وہی کرتے ہیں جن کے دلوں میں ایمان نہیں ہوتا ہے۔ جو حسد کی آگ میں جل رہا ہے تو اس کے دل میں ایمان نہیں ہے، اگر ایمان ہوتا تو وہ حسد نہیں کرتا، حسد سے بچتا، اور حسد کے آگ میں جو اپنے آپ کو تڑپا رہا ہے، اپنے آپ کو پریشان کر رہا، بے قرار کر رہا ہے، ان تمام چیزوں سے وہ محفوظ ہوتا۔
تو معلوم یہ ہوا کہ حسد ایک بہت بری عادت اور اخلاق رذیلہ کے اندر بہت بری اخلاق ہے، بڑی بری عادت ہے، بڑی بری خصلت ہے جس سے انسان کو بچنا چاہیے۔ حسد کے تعلق سے آپ کے سامنے یہ بات بھی میں بیان کروں کہ حسد کرنے والا ہمیشہ ہمیشہ اپنے سامنے والے بھائی کو ہر طرح کے نقصان پہنچانے کے لیے تیار رہتا ہے، کبھی بھی اس کے لیے اس کے دل میں ہمدردی اپنائیت کا جذبہ نہیں رہتا۔ اس کے لیے دلیل قرآن مجید سے میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سورت نازل کی ہے، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف اور ان کے بھائیوں کا تذکرہ کیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچپن ہی سے بہت ساری خصوصیات اللہ رب العالمین نے انہیں عطا کر رکھی تھی، بہت ساری خوبی کے وہ مالک تھے بچپن ہی سے۔ ان کے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے دوسرے اولاد کے مقابلے میں ان کو بہت چاہتے تھے، فطری طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ محبت ان کے دلوں میں رکھی تھی، لہذا حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام سے بہت پیار کرتے تھے، بہت چاہتے تھے۔ یہ منظر اور بھائیوں کو دیکھا نہیں گیا، بھائیوں نے حسد کی یوسف علیہ السلام سے، اور حسد کی آگ نے انہیں کہاں تک پہنچایا، حضرت یوسف علیہ السلام کی جان کے دشمن ہو گئے۔ ایک بھائی ہوتے ہوئے، ایک سگے ہوتے ہوئے اپنے بھائی کے لیے اتنا برا انسانی تاریخ میں کبھی کسی نے نہیں کیا ہوگا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کے ساتھ کیا۔ دشمن ہو گئے، خون کے پیاسے ہو گئے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو کسی بھی طرح سے اپنی باپ کی نظروں سے دور کرنے کے لیے ان لوگوں نے کیسے کیسے پلان بنائے، کیسے کیسے مکر چلے، اور کیسے کیسے ارادے انہوں نے کیے، اور آخر کار اپنے ارادے اور اپنی سازش میں وہ کامیاب ہو کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کو بڑے پیار سے، بڑے محبت سے باپ کی نظروں سے دور کرنے کے لیے انہوں نے کیا طریقہ اپنایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو یا تو قتل کر دو، یا تو دور دراز زمین میں پھینک دو، یا حضرت یوسف علیہ السلام کی اس طرح کے ارادے کر کے آخر کار انہوں نے یہی فیصلہ کیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا جائے۔ یہ کون سی چیز تھی جو انہیں ان تمام چیزوں پہ کرنے پہ آمادہ کیا؟ یہ حسد کی آگ تھی، یہ حسد کا جلن تھا، یہ حسد کی کیفیت نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ ان کے بھائیوں کے اندر یہ کیفیت کرنے پر مجبور کیا۔ لہذا حضرت یوسف علیہ السلام کو بے دردی کے ساتھ انہوں نے کنویں میں ڈال دیا۔ اللہ اکبر، ذرا غور کرے کہ حسد نے کہاں تک تباہی مچائی اور کہاں تک کیا کچھ کر دیا۔ اللہ اکبر، حسد کرنے والے کے دل میں سامنے والے بھائی کے لیے تھوڑا بھی دل کے اندر رحم کا جذبہ نہیں ہوتا ہے، ہمدردی کا جذبہ نہیں ہوتا ہے، سارے کے سارے ہمدردی کے جذبے اس کے دل سے ختم ہو جاتے ہیں۔ ہر لمحہ اس کی یہی سوچ ہوتی ہے، یہی ارادہ ہوتا ہے کہ ہم کس طرح سے اس کو نقصان پہنچائے، اور کس طرح سے ہم اپنے راستے سے اس کو دور کریں، اور کس طرح سے ہم اس کی تمام نعمتوں کو، یا اس کی اچھائیوں کو، یا ان سے اس کے پاس جو مال و دولت ہے ان تمام چیزوں کو ہم کیسے قبضہ کریں۔ حسد کرنے سے ہمارا خود نقصان ہے، حسد کرنے سے ہمارا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اور حسد کی یہ عادت قرآن مجید نے بیان کیا کہ یہود و نصارہ کی عادت ہے، کافروں کی عادت ہے، کہ یہ کافر، یہ یہود و نصارہ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر حسد کیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہودی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے اور ایمان لانے سے وہ اعراض کرتے رہے، اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنو اسماعیل سے آئے، اور ان کا ارادہ اور ان کا سوچ یہ تھا کہ بنو اسحاق سے آئیں گے آخری نبی، بس اس حسد کے جذبے نے انہیں اتنے بڑے خیر کے کاموں سے روک دیا، اور پوری زندگی کیا ابھی تک ان کے دلوں میں یہ دشمنی اور یہ حسد کی کیفیت باقی ہے، اور یہ حسد کی آگ انہیں آج بھی جلا رہی ہے، اور اس آگ میں آج بھی وہ جل رہے ہیں۔ حسد کی وجہ سے انسان بہت ساری نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے، بہت ساری اچھائیوں سے انسان محروم ہو جاتا ہے۔ حسد کے جذبے سے معاشرے کے اندر بھی تباہیاں آتی ہیں، اور معاشرے کے اندر بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں۔ حسد کرنے والا بسا اوقات اکیلا ہی حسد کی آگ میں نہیں جلتا ہے، بلکہ اس کے لپیٹے میں بہت سارے لوگوں کو لے لیتا ہے، اپنے ہم نوائی کے لیے اپنے ساتھ بہت سارے لوگوں کو شریک کر لیتا ہے اس معاملے کے اندر، اور بہت سارے لوگ، بھولے بھالے قسم کے لوگ، اس حقیقت کو نہ جان کر کے اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں۔ حسد کے اس جذبے سے باقاعدہ طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پناہ مانگنے کی تعلیم سکھلائی ہے، ہمیں پناہ مانگنا چاہیے۔
حسد کے اس جذبے سے اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ دور رکھنا چاہیے، ہم اپنے آپ کا محاسبہ کرتے رہیں۔ جب کبھی ہمارے دل کے اندر یہ کھوٹ، یہ جذبہ، یہ اس طرح کی باتیں ہمارے اندر آتی ہیں، ہمیشہ اعوذ باللہ انسان کو پڑھنا چاہیے اور شیطان مردود سے اس طرح کی کیفیت سے انسان کو پناہ طلب کرنا چاہیے کہ اس طرح کی کیفیت ہماری زندگی کے اندر نہ آئے۔ کیونکہ ایک بار انسان کی زندگی میں یہ چیز داخل ہو جائے تو ان چیزوں کا نکلنا انسان کی زندگی سے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ابھی جو آیت آپ کے سامنے بیان ہوا، قرآن مجید کی چھوٹی سی سورت، اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، کہ حسد سے انسان کو پناہ مانگنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، حسد سے انسان کو دوری اختیار کرنی چاہیے، کیونکہ یہ حسد انسان کے اندر نفرت، عداوت، دشمنی، بغض، یہ تمام کی تمام کیفیت انسان کے اندر پیدا کرتی ہے، اچھے اچھے تعلقات اس کے ذریعے سے ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم حسد کر رہے ہیں تو حسد کر کے تو ہم سامنے والے کا کچھ نقصان فوری طور پر اگر ہم کر بھی نہ پائے تو اس کا نقصان تو صرف ہمیں ہی بھگتنا پڑے گا نا۔ لہذا ایک شخص، ایک صحابی جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن کہا کہ یہ شخص جنتی ہے، اگر کوئی شخص جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس شخص کو دیکھ لے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات 3 دن کہی ایک صحابی کے بارے میں۔ صحابہ کرام بالکل اس صحابی کو دیکھنے کے لیے پریشان ہو گئے کہ آخر وہ کون اللہ کا بندہ ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اگر دیکھنا ہے تو جنتی شخص کو اس شخص کو دیکھ لے۔ آخرکار وہ صحابی آتے ہیں، بہت معمولی انداز میں آتے ہیں، وضو کرتے ہیں اور اپنا جوتا ہاتھ میں لیے ہوئے مسجد کے کنارے 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ میرے دل کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا کہ میں معلوم کروں کہ آخر ان کا وہ کون سا عمل ہے جس عمل کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بات کہی ہے کہ یہ شخص جنتی ہے اور جنتی کو کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو یہ دیکھ لے۔ اللہ اکبر۔ میں نے اس شخص کے ساتھ 2 دن گزارے تو میں نے دیکھا کوئی بڑا عمل نہیں ہے، بس معمول کے مطابق وہ فرائض وغیرہ کو ادا کرتے ہیں، نہ رات کو اٹھتے ہیں نہ روزہ رکھتے ہیں، ایسا کوئی ایکسٹرا عمل نہیں ہے ان کا۔ میں نے آخرکار سوال کیا کہ میرے بھائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تمہیں جنتی ہونے کی بشارت سنائی ہے، آخر تمہارا وہ کون سا عمل ہے، ہمیں بھی بتلاؤ کہ ہم اس عمل کو کریں۔ تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میرا کوئی بڑا عمل نہیں ہے، کوئی بہت بڑا عمل نہیں ہے، میں کوئی الگ سے کوئی دوسرا کوئی عمل نہیں کرتا ہوں، بس میرے دل کو میں ہر طرح کے حسد، کینہ، بغض، کپٹ میرے دوسرے بھائیوں کے تعلق سے ہمیشہ میں میرے دل کو آئینے کی طرح صاف و شفاف رکھتا ہوں۔ میرا دل ہمیشہ آئینے کی طرح صاف و شفاف ہوتا ہے، آئینے کے مانند بالکل صاف ہوتا ہے۔ محترم ناظرین کرام، ذرا غور کریں کہ ایک عمل جو دل کو انسان پاک رکھے ان بیماریوں سے، ان حالتوں سے، ان کیفیتوں سے، صرف دل کے پاک رکھنے پر اللہ اکبر جنت کی بشارت سنائی جا رہی ہے، جنت کی خوشخبری سنائی جا رہی ہے۔ اگر آج ہم بھی اپنا دل اگر پاک کر لیں تو یہ کوئی بعید بات نہیں ہے کہ ہمارا دل اگر صاف ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی جنت نصیب فرمائے گا۔ لہذا ہم یہ ارادہ کریں، ہم یہ عزم کریں کہ انشاءاللہ ہمارے دل کے اندر ہم کسی بھی طرح کے حسد، کینہ، کپٹ، بغض، ان تمام چیزوں کو ہم پروان نہیں چڑھنے دیں گے، اپنے دلوں کو ہمیشہ ہمیشہ ہم پاک رکھیں گے۔ ہمارے دلوں کے اندر ان کیفیتوں کو پیدا کر کے خود ذہنی طور پر پریشان ہو کر کے، خود اپنی زندگی کو پریشان کر کے عقل مند انسان سوچتا ہے کہ ہم کیوں ان سارے کاموں کو کریں۔ یہ کام تو وہ کرتے ہیں جو بے وقوف ہوتے ہیں، جو نادان ہوتے ہیں، جو آگے پیچھے نہیں سمجھتے ہیں جن چیزوں کو، وہی لوگ ان کاموں کے اندر پڑے ہوئے رہتے ہیں۔ معاشرے کے اندر ان کاموں کے اندر بڑے کیا، چھوٹے کیا، مرد کیا، عورت کیا، اکثریت ان کاموں کے اندر ملوث ہے، اکثریت ان کاموں کے اندر لگی ہوئی ہے، اکثریت ان کاموں کے اندر ڈوبی ہوئی ہے۔ انہیں احساس نہیں ہو رہا، انہیں تصور نہیں ہو رہا کہ ہم کس رخ پر جا رہے ہیں اور اس عادت قبیحہ کے ذریعے سے ہم اپنا کتنا بڑا نقصان کر رہے ہیں، اور ان کاموں کو کرتے ہوئے لوگ مزے لیتے ہیں۔ انسان سمجھتا ہے بڑا اچھا کام ہم کر رہے ہیں، بہت بڑا کام ہم کر رہے ہیں، کسی سے حسد کر کے اور کسی کے لیے حاسدوں کو تیار کر کے۔ حاسدوں کے تعلق سے جب اتنی بڑی وعید سنا دی گئی کہ ان کی نیکیاں ضائع ہو جا رہی ہیں، ان کی نیکیاں برباد ہو جا رہی ہیں، تو ایسی صورت میں تو ہمیں سنبھل جانا چاہیے۔ ناظرین کرام، حسد کے مقابلے میں
شریعت نے ہمارے سامنے ایک دوسری صفت اور دوسری کیفیت کو اپنانے کا ہمیں حکم دیا. وہ کیا ہے؟ حسد تو ہم نہیں کر سکتے ہیں. حسد نہیں کر سکتے ہیں تو شریعت نے ہمیں کہا کہ حسد کے مقابلے میں تم کیا کرو؟ رشک کرو. رشک کی کیفیت تم اپنا سکتے ہو. اللہ اکبر. رشک کیا ہے؟ رشک کرنا یہ ہے کہ آدمی سامنے والے بھائی کی کسی نعمت کو، کسی اچھائی کو دیکھ کر کے دل کے اندر یہ ارادہ کرتا ہے، دل کے اندر یہ خیال کرتا ہے، یا دل کے اندر یہ دعا کرتا ہے کہ پروردگارا، میرے سامنے والے بھائی کو جس طرح سے تو نے نعمت دے رکھا ہے، تو نے جو فضل اپنا کر رکھا ہے، پروردگارا اس طرح کی نعمت ہمیں بھی عطا کر، اور اس کی نعمت کی تو حفاظت کر. اللہ وہ نعمت سے ہمیں بھی بہراور کر. اللہ وہ فضل ہمارے اوپر بھی کر. اللہ اس کی نعمت کو باقی رکھ. اس طرح کا خیال کرتا ہے اپنے دل کے اندر. یعنی مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو مال دے رکھا ہے، اب سامنے والا اس کو دیکھ کر کے دل کے اندر یہ خیال پیدا کرتا ہے کہ اے اللہ، ہمیں بھی اتنا مال دیتا تو ہم بھی تیرے غریب بندوں میں تقسیم کرتے، تیرے راہ میں خرچ کرتے. اے اللہ، ہم بھی تیرے راہ میں مال کو لٹاتے. اے اللہ، جس طرح سے تو نے میرے سامنے والے بھائی کو مال دیا ہے، اللہ تو مجھے بھی وہ مال عطا کر. اللہ اس کی مال کی حفاظت کر، اور اللہ مجھے بھی وہ مال و دولت عطا کر جائز اور حلال طریقے سے کہ ہم تیری راہ میں خرچ کریں. پروردگارہ اللہ کسی بندے کو دیکھتا ہے، کوئی بندہ کہ اس کے پاس علم ہے، جس علم کی وجہ سے وہ دین کی خدمت کر رہا، دین کی سربلندی کر رہا ہے، تو اس چیز کو دیکھ کر کے کوئی انسان اپنے دل کے اندر یہ خیال پیدا کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اے اللہ، وہ جو علم تو نے اس کو دیا ہے، جس علم کے ذریعے سے پروردگارہ تیرے دین کی وہ خدمت کر رہا ہے، تیرے بندوں تک تیرا پیغام پہنچا رہا، اللہ مجھے بھی وہ علم عطا کر، مجھے بھی وہ علم دے کہ میں اپنے اس علم کے ذریعے سے اور اس علم کو دوسروں تک پہنچاؤں یا دوسروں تک پھیلاؤں. پروردگارہ اللہ میرے بھائی کو بھی اس علم جو ہے اس کے پاس، اللہ اس کی حفاظت کر. انسان اپنے دل کے اندر یہ خیال پیدا کرتا ہے. تو شریعت نے رشک کرنے کی ہمیں اجازت دی ہے. ہم رشک کر سکتے ہیں، رشک کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ تو اچھی عادت ہے. اگر بری عادت ہے تو حسد کی عادت ہے، اور حسد کی آگ ہے جو انسان کو جلاتی ہے اور انسان ہمیشہ پریشان رہتا ہے. لیکن رشک کرنے والا انسان اپنے اندر سکون، اطمینان اور ایک طرح کا اپنے اندر بہت قسم کا یعنی اچھائی انسان اس کے ذریعے سے حاصل کرتا ہے. تو لہذا ہمیں رشک کی جو صفت ہے اسے اپنانا چاہیے، اور ہر طرح کی حسد کی برائیوں سے اور اس کی لت سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. آپ کے سامنے یہ حسد کے نقصانات کہ حسد کرنے والا بہت سارے خیر کے کاموں سے محروم ہوتا ہے، حسد کرنے والے کے اندر سے انسانیت نام کی چیز ختم ہو جاتی ہے، حسد کرنے والا ہمیشہ اپنا ہی صرف سوچتا ہے، حسد کرنے والا صرف اپنا ہی مفاد سوچتا ہے اور دوسروں کا فائدہ وہ کبھی نہیں دیکھتا. مومن تو وہ ہے، مومن تو وہ ہے جو اپنی ذات سے، کسی کے تعلق سے کسی کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کبھی نہیں رکھتا ہے. حسد کرنے والا ہمیشہ اپنے بھائی کو نقصان پہنچانے کا سوچتا ہے، لیکن مومن حقیقت میں وہ ہے جو اپنے مومن بھائی کو کسی بھی طرح سے تکلیف پہنچانے کی وہ کوشش نہیں کرتا ہے، بلکہ اپنے بھائی کے تعلق سے ہمیشہ وہ خیر اور اچھائی کی امید رکھتا ہے، اور اچھائی کم سے کم اس کو دینے کی اور پہنچانے کی وہ کوشش کرتا ہے. تو شریعت ہمیں یہ بتلا رہی ہے، ہمارے سامنے یہ تصور پیش کر رہی ہے کہ تم اگر کسی کا بھلا نہیں کر سکتے ہو تو تم کسی کا برا بھی مت کرو. تم کسی کا بھلا نہیں کر سکتے تو تم کسی کا برا بھی مت کرو. آج معاشرے کے اندر جب ہم نظر ڈالتے ہیں حالات کے اوپر، ماحول کے اوپر، تو ہم حالات اور ماحول کو ناظرین کرام قریب سے دیکھتے ہوئے یہی ہم فیصلہ کرتے ہیں، اور یہی بات ہمیں کہنی پڑتی ہے کہ آج معاشرے کے اندر اس طرح کی بیماریاں خاندان خاندان کے اندر پیدا ہو رہی ہیں، بھائی بھائی کے اندر پیدا ہو رہا ہے، دوست دوست کے اندر پیدا ہو رہا ہے. کوئی کسی کو اچھی حالت میں دیکھ کر خوش نہیں ہوتا، کوئی کسی کو اعلیٰ مقام پر دیکھ کر خوش نہیں ہوتا، کوئی کسی کو دیکھ کر کے اس سے اسے دعائیں نہیں دیتا، بلکہ اس کو دیکھ کر کے ظاہر میں تو مسکراتا ہے لیکن اس کے دل میں آگ جل رہی ہوتی ہے، حسد کی اور جلن کی اور طرح طرح کی پریشانیوں کی اس کے دل کے اندر کیفیت ہو رہی ہوتی ہے. تو ہم ایک مثالی مومن بنیں، ایک کامیاب مومن بنیں، اور کامیاب مومن بننے کے لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم
ان عادات سے، ان عادات قبیحہ سے اور ان رذائل سے ہم اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں، اور اپنے آپ کو ہم اچھے اوصاف حمیدہ جو آپ کے سامنے بیان ہوا رشک کرنا، اس رشک کی کیفیت کو ہم اپنائیں اور اس طرح کی کیفیتوں سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں۔ یہ کیفیت معاشرے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ زیادہ تر، میں آپ کے دل کو دکھانے کے لیے نہیں یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ عموماً ایسی بیماریاں تو ویسے تو مردوں کے اندر بھی پائی جاتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن عموماً عورتوں کے اندر یہ کیفیت، یہ صفات زیادہ ہوتے ہیں۔ لہذا میں یہی کہوں گا خواتین سے کہ وہ اپنے اندر سے اس کیفیت کو ختم کریں اور اس جذبے کو اپنے اندر سے نکالیں، کیونکہ ایک بہن دوسرے بہن کی اچھائی کو دیکھ کر کے، ایک بہن دوسرے بہن کی خوبصورتی کو دیکھ کر کے، ایک بہن دوسرے بہن کی آرام اور آرائش کو دیکھ کر کے، ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کے وہ رہ نہیں پاتی ہیں، اور کسی بھی طرح سے حسد کے جذبے کو اپنا کر کے ماحول کو اور اس کی تمام چیزوں کو برباد کرنے کے پیچھے لگی ہوئی رہتی ہیں۔ تو لہذا خاص کر کے ان صفات سے اپنے آپ کو دور کریں، توبہ کریں۔ اگر یہ صفت ہمارے اندر تھی اب تک تو ہم توبہ کر لیں، اللہ رب العالمین سے ہم معافی چاہ لیں۔ اللہ رب العالمین یقیناً معاف کرنے والا ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا چاہیے دعا کے ذریعے سے کہ اللہ ایسی چیزوں سے، ایسی صفات سے، ایسے عادات سے، ایسے معاملات سے اللہ تو ہماری حفاظت فرما۔ ناظرین کرام، اگر ہم نے ان تمام چیزوں کے اوپر غور نہیں کیا اور ان صفات سے اپنے آپ کو ہم نے پاک نہیں کیا، تو ناظرین کرام ہماری جو بھی نیکیاں، ہم نے جو بھی نیکیاں کی ہیں، یہ ساری نیکیاں ہماری اس طرح سے ضائع ہو جائیں گی جس کا تصور تک ہمیں نہیں ہوگا، تصور تک نہیں ہوگا۔ تو اب بتائیں کہ مومن کیا ہوتا ہے؟ عقل مند ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن عقل مند ہوتا ہے، مومن بہت فراست مند ہوتا ہے، مومن کو ایک بار جب بتا دی جاتی ہے کوئی بات تو اس بات کو اپناتا ہے، خیر اور بھلائی کی چیز کو اپناتا ہے۔ لہذا ذکر فن ذکر تنف المومنین کے تحت آپ کے سامنے ان باتوں کو اعادہ کیا گیا، آپ کے سامنے ان باتوں کا ذکر کیا گیا، ورنہ انسان تو جانتا ہی ہے کہ حسد ایک بری عادت ہے، ہر انسان جانتا ہے اس چیز کو، لیکن جان بوجھ کر کے اس کو لاشعوری طور پر انسان کر رہا ہے، یا بہت سارے لوگ اس کام کو ایک فیشن کے طور پر انجام دے رہے ہیں، یا بہت سارے لوگ اس کام کو معلوم نہیں، اپنی زندگی کا مشغلہ اور مشرب سمجھ کر کے اس کام کو انجام دے رہے ہیں۔ تو لہذا ایسے تمام لوگوں کو متنبہ ہو جانا چاہیے، آگاہ ہو جانا چاہیے، اور اللہ سے ڈرنا چاہیے، اور ان صفات سے اپنے آپ کو پاک کرنا چاہیے، اور رشک کی جو صفت ہے اس صفت کو اپنانا چاہیے۔ لہذا اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں ناظرین کرام مل کر کے کہ ہمارے اندر سے ان صفات کو اللہ تو ختم فرما دے، اور اچھی صفت جو ہے اس صفت کو ہمیں اپنانے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما، اور اپنے اخلاق و کردار کو مثالی ہمیں بنانے اور مثالی مومن بن کر کے زندگی جینے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما، آمین۔ ناظرین کرام، یہ ہمارا وقت مکمل ہو گیا اس نشست کی، لہذا ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں، پھر اس کے بعد ہم آپ کے سامنے اخلاقیات سے متعلق اور بھی اچھے اچھے ٹاپکس اور مضامین لے کر کے آئیں گے۔ جب تک ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔